بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا ونبینا وشفیعنا ومولانا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. محترم خواتین حضرات, السلام علیکم. پیام صبح کے ساتھ ایک بار پھر حاضر, میں ہوں آپ کا میزبان انیق احمد. الحمدللہ ثم الحمدللہ, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 164 مکمل ہوئی. آپ اور ہم جانتے ہیں کہ روزانہ ہم بات کرتے ہیں قرآن کریم کی ایک یا دو آیات پر گفتگو ہوتی ہیں, لیکن آیات اگر بڑی ہوں طویل ہوں تو اس میں ہم رک رک کر بات کرتے ہیں اور ایک ایک لفظ کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. خاص بات یہ کہ قرآن کریم جو مخاطبت کر رہا ہے آج ہم سے, وہ کیا ہے اور قرآن کریم کے تقاضے ہم سے کیا ہیں, اور قرآن کریم آج یعنی 2015 میں ہم سے کیا چاہتا ہے. ہم ہمیشہ ایک بات عرض کرتے ہیں کہ ذہن انسانی جتنا بھی آگے چلا جائے امامت قرآن کریم ہی کرتا رہے گا. خواتین حضرات, آیت نمبر 164 کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے بتایا ہمیں کہ دیکھیے یہ انداز تربیت کیا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک فرائض رسالت, کہ یہ ہم نے کتنا بڑا تم پر احسان کیا, اللہ تعالیٰ احسان جتا رہا ہے. یہ تمام باتیں احد کے ذیل میں آ رہی ہیں, ہم تواتر سے گفتگو کر رہے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کتنی ضروری ہے. ہم نے احسان تم پر یہ کیا ہے کہ تمہارے اندر سے ہی ایک رسول اٹھایا. وہ کیا کرتا ہے؟ وہ یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم و یعلمہم الکتاب والحکمہ, تلاوت آیات کرتا ہے, تمہارا تزکیہ کرتا ہے, کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. خواتین حضرات, کل ہم نے حکمت کے حوالے سے دوسرا پروگرام بھی مکمل کیا کہ حکمت کیا ہے. حکمت ہماری گمشدہ میراث ہے. حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ اگر حکمت منافق سے ملے تو اس سے بھی لے لو. اللہ اکبر, تفصیلی بات ہو گئی ہے خواتین حضرات. اب 165 نمبر آیت سے گفتگو انشاءاللہ آج ہم شروع کریں گے. دوبارہ وہ احد کے معاملات, اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ صحابہ اکرام یہ دریافت کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ یہ مصیبت جو آ گئی یہ کیسے آ گئی ہم پر, ہمارے اندر تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہیں, ہم دین حق پر ہیں, تو پھر یہ کیسے ہو گیا؟ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ تم ہی اس کی وجہ ہو. اللہ اکبر, یہ کیا بات ہے. اور پھر ان اللہ کل شاہین قدیر, وجہ بھی اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ تم ہی اس کی وجہ ہو, یعنی آزمائشوں میں تم پورے نہیں اترے. آزمائش ہے کیا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اس ذرے کو نہیں چھوڑنا. اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہوتی ہے, بہت ساری گفتگو ماضی کے پروگرامس میں ہو چکی ہے, ہم آج کوشش کریں گے کہ مزید گفتگو ہو. خواتین حضرات, ان آیات کے ذیل میں اللہ تعالیٰ یہ بھی دیکھنا چاہتا ہے کہ مومن کون ہے, منافق کون ہے, کھوٹ نکال دینا چاہتا ہے. سب موضوعات انشاءاللہ گفتگو میں آئیں گے. خواتین حضرات, اس سے پہلے کہ میں تعارف کراؤں آپ آج کے اپنے معزز علماء کا, ہمارے آج کے ایک مہمان خواتین حضرات آج پہلی مرتبہ پیام صبح میں تشریف لا رہے ہیں, یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ وہ میرے مہمان ہیں, محترم علامہ رضی جعفر صاحب. السلام علیکم. بہت شکریہ سرکار, میں بڑا ممنون, بہت شکر گزار آپ کا آپ تشریف لائے. خواتین حضرات, میں کیا تعارف میں کیا عرض کروں, دنیا بھر کا آپ نے سفر کیا اور حصول علم کے لیے آپ کہاں کہاں نہیں گئے, تفسیر قرآن قرآن کریم سے آپ بیان کرتے ہیں, اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ علامہ رضی جعفر گفتگو کریں اور ہم کچھ نہ سیکھیں علامہ صاحب سے. ایسے علماء کو اللہ سلامت رکھے. خواتین حضرات, ہمارے دوسرے مہمان, میں انہیں کہتا ہوں کہ پیام صبح کا لازمی جز تشریف فرما ہے مولانا شجاع الدین شیخ صاحب. خواتین حضرات, پروفیشنلی ہمارا آپ جانتے ہیں کہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, لیکن اپنی زندگی دین کی تبلیغ کے لیے وقف کر دی. ایسے علماء کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے اور ہم ان سے دین سیکھتے رہیں, قرآن کریم سے قربت حاصل کرتے رہیں. پروگرام کا آغاز اللہ تعالیٰ کی بابرکت نام سے, آل عمران 165 نمبر آیت اور 166 نمبر آیت کا پہلا حصہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا صدق اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ اور تمہارا کیا حال ہے کہ جب تم پر مصیبت آ پڑی تو تم کہنے لگے یہ کہاں سے آئی، حالانکہ جنگ بدر میں اس سے دگنی مصیبت تمہارے ہاتھوں فریق مخالف پر پڑ چکی ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے فرما دیجئے یہ مصیبت تمہاری اپنی لائی ہوئی ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. جو نقصان لڑائی کے دن تمہیں پہنچا وہ اللہ کے اذن سے تھا، اور اس لیے تھا کہ اللہ دیکھ لے تم میں سے مومن کون ہیں اور منافق کون. صدق اللہ العظیم. خواتین حضرات، اس سے پہلے کہ ہم علامہ صاحب کی خدمت میں رکھیں پہلا سوال آج کے پروگرام کے حوالے سے، کل کے پوچھے گئے سوال کا درست جواب اور آج کا سوال کوئز کے حوالے سے. کل کا سوال یہ تھا کہ ہجرت کے وقت مقام قبا میں سب سے پہلے مکے سے آ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے والے صحابی کا نام کیا تھا؟ جواب، حضرت علی مرتضی کرم اللہ وجہ. آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے. 10 ذلحج کو جس دن قربانی دی جاتی ہے اس دن کو کیا کہا جاتا ہے؟ 10 ذلحج کو جس دن قربانی دی جاتی ہے اس دن کو کیا کہا جاتا ہے؟ یوم نہر، یوم عرفہ یا یوم الترویہ؟ درست جواب روانہ فرمانے کے لیے ہمارے فون نمبرز 00922134300980 اور 981، ہمارا ای میل ایڈریس ps@duniatv.tv، ہمارا ایس ایم ایس کا نمبر 3031. قبلہ علامہ صاحب، تسلسل کے ساتھ ایک مربوط گفتگو احد کے ذیل میں آ رہی ہے، درمیان میں اچانک لقد من اللہ علی المومنین کی آیت آ گئی 164، اللہ تعالیٰ نے اپنا احسان جتایا، پھر دوبارہ بات شروع ہو رہی ہے کہ تم کیا بات کر رہے ہو، تم یہ سمجھ رہے ہو کہ یہ مصیبت آ گئی تم ہی اس کی وجہ ہو، کیا نفس مضمون ہے اس آیت کا؟ ارشاد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد صلی اللہ علیہ الطیبین الطاہرین المعصومین. حقیقت یہ ہے کہ قرآن در حقیقت ایک کتاب زندگی ہے، یہ کل کے انسانوں کے لیے بھی اسی طریقے سے ہدایت کا سرچشمہ تھی جس طریقے سے آج کے انسانوں کے لیے ہے. اور سرکار دو عالم کا یہ فرمان بھی تقریباً سب کا جانا پہچانا ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین وہ انسان ہے کہ جو قرآن خود بھی سیکھے اور لوگوں کو سکھائے. تو اس اعتبار سے یہ جو آپ کا پروگرام ہے وہ انتہائی لائق تحسین پروگرام ہے، اس میں قرآن کو سیکھنے اور اس کو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے. انسانی زندگی میں جتنی بھی تحریکیں نظر آئیں گی ان تحریکوں میں شامل ہونے والے تمام افراد 100% مخلص نہیں ہوتے، ہر غرض کے لوگ اس میں شامل ہو جاتے ہیں. امکان نظر آتا ہے کہ یہ تحریک پروان چڑھے گی تو دنیاوی مفادات کے خواہش مند بھی شامل ہو جاتے ہیں. اسلام کا جب آغاز ہوا ہے
سرکار دو عالم کی زندگی میں صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کی عمر مبارک 40 سال تھی اور حکم خدا ہوا کہ ونذر عشیرتک الاقربین، تو سو ظاہر اسلام قبول کرنے والے چند افراد ہوئے جنہیں گنا جائے تو انگلیاں زیادہ ثابت ہوں گی، وہ افراد کم ثابت ہوں گے. اور پھر مخالفت کا ایک غیر معمولی طوفان اٹھا، اس مخالفت میں اپنے بھی شامل تھے اور غیر بھی شامل تھے، اپنوں میں سگا چچا ابو لہب بھی شامل تھے اور غیر تو پورا مکہ مخالف تھا. لیکن ان کی مخالفت کے باوجود چونکہ الحق کو یعلو، حق سر بلند رہے گا، تحریک بڑھتی رہی، یہاں تک کہ سرکار دو عالم نے کچھ لوگوں کو جب دیکھا کہ وہ مکے کے شدائت کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں تو آپ نے ان کو حبشے کی طرف روانہ کر دیا. پھر اس کے بعد وہ وقت بھی آیا کہ جب آپ کے جو سب سے پشت پناہ تھے جناب ابو طالب علیہ السلام وہ دنیا سے رخصت ہو گئے، تب مکے والوں کی یورش اور بھی بڑھی، یہاں تک وہ وقت آیا کہ حضور کو حکم خدا سے مکے سے مدینہ کی طرف ہجرت کرنی پڑی. مگر چونکہ اہل کفر کے دل میں ایک خاص عناد ہمیشہ سے ہے اور رہے گا، ہم لوگ آج اس بات کو نہیں سمجھتے لیکن قرآن نے جو بات کہی وہ سچ ہے کہ یہود و نصارہ تمہارے کبھی دوست نہیں ہو سکتے. اسی طرح سے اس نے یہ بات بھی واضح کر دی کہ دنیا کے اہل کفر میں سے دو تمہارے بہت بڑے دشمن ہیں، ایک مشرکین ایک یہود، ان دو کو زیادہ اس نے سخت قرار دیا ہے ہماری عدالت میں. سرکار دو عالم نے حکم خدا کے مطابق مکہ چھوڑ دیا، مگر مکے والے کے دلوں میں جو عداوت تھی وہ اسی طرح سے رہی، چنانچہ وہ بدر کا مارکا ہوا اور اس کے بعد ان کو بدترین شکست ہوئی اور وہ چلے گئے، پھر احد میں آ گئے جس کا اس سورے میں تسلسل کے ساتھ تذکرہ ہے. جنگ احد میں یہ بات تو سب کے سامنے ہے کہ سرکار دو عالم نے مقابلے سے پہلے واضح کر دیا تھا درے پر رہنے والوں کو کہ چاہے یہ لوگ ہماری بوٹی بوٹی کر دیں مگر تم لوگ اپنی ایک سے نہیں ہلنا. یہ الفاظ میں نے کتابوں میں پڑھے جی بالکل کہ اگر یہ لوگ ہماری دشمن ہماری بوٹی بوٹی کر دے تب بھی نہیں ہلنا، تب بھی تمہیں اس درے کو نہیں چھوڑنا. لیکن ظاہر ہے کہ سب استقامت رکھنے والے نہیں تھے، سب دین کا پورا شعور رکھنے والے نہیں تھے، سب پیغمبر پر پورا ایمان رکھنے والے نہیں تھے کہ پیغمبر جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ بالکل حرف بحرف صحیح ہے. ہر قسم کے افراد شامل تھے. اس لیے جب مسلمانوں کو اہل ایمان کوئی بنیادی طور پر فتح حاصل ہوئی اور انہوں نے دیکھا کہ مال غنیمت تو لٹ رہا ہے اور ہم رہ جائیں گے، درہ چھوڑا اور اس کے بعد وہ آفت آئی. تو ظاہر ہے کہ کل کی جنگ احد کی بات ہو یا آج عالم اسلام کے مسائل کی بات ہو، اہل کفر ہمارے خلاف سازشوں میں کل بھی مصروف تھے، آج بھی مصروف ہیں. آج بھی دنیا کی کئی بڑی طاقتیں ہیں جو پاکستان کو ہر طریقے سے نقصان پہنچانا چاہتی ہیں، جس طرح کل اہل کفر اہل اسلام کو ہر قسم کے نقصانات پہنچانا چاہ رہے تھے، آج کی دنیا آج کی زندگی میں بھی اہل کفر ان کی جو بڑی طاقتیں ہیں، دنیا کے جو بڑے چودھری ہیں یا جن کے ہاتھ میں زیادہ طاقت ہے، وہ ہمیں نقصان پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں. ان آیتوں میں یہ پیغام بھی ہے کہ ماضی کو سمجھو اور عہد حاضر میں ان سے سبق لو. اس بات پر آج بھی نظر رکھو کہ ایسا نہ ہو کہ تمہارے صفوں میں ایسے افراد داخل ہو گئے ہوں کہ جو دین کے نام پر تمہیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں اور اس کے ذمہ دار تم خود ہو، جیسا کہ قرآن ہوا من اندے انفسکم، جو بات فرمائی جا رہی ہے کہ یہ صحابہ کے درمیان یہ گفتگو ہو رہی ہے کہ یہ کیسے ہو گیا، اس کے ذمہ دار تم خود ہو، یہ وجہ بتائی جا رہی ہے. اس کے فوری بعد ان اللہ علی کل شیء قدیر، میں اس پہ بھی آپ سے بات کرواؤں گا. اور مولانا نے یہ بھی فرمائی ہے کہ کہیں اس کا اشارہ بدر میں فدیہ لے کر جو قیدیوں کو چھوڑ دیا تھا اس جانب تو نہیں. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. خاصے دنوں سے غزوہ احد کے حالات پر تبصرہ ہو رہا ہے اور 6 رکوع اس سورہ مبارکہ کے تقریباً یہ 60 آیات بنتی ہیں جو تسلسل سے غزوہ احد کے تعلق سے آئی ہیں. پھر یہ بھی یاد رہے کہ یہ وہ واحد موقع ہے کہ جہاں وقتی طور پر ایک شکست ہے، وقتی طور پر، اور ایک بڑا نقصان ہے جو مسلمانوں کو اٹھانا پڑا. اللہ کی کئی حکمتیں ہیں جس کا بیان آگے بھی آ رہا ہے، اور یہ باتیں یقیناً اللہ کی مشیت اور اذن سے ہوئی ہیں. اگلی آیت میں ذکر بھی آ رہا ہے اس کا. مزید برا یہ ہے کہ کبھی شکست اگر ہو جائے، خسارہ اٹھانا پڑ جائے،
نقصان اٹھانا پڑ جائے تو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، اسوہ حسنہ میں اس موقع کے لیے بھی رہنمائی سامنے آ جائے گی. باقی تو فتوحات ہی فتوحات ہیں، مگر کبھی ایسا ہو گیا یا ہو جائے تو اسوہ میں کیا ہے، وہ غزوہ احد میں تفسرہ ہمارے سامنے آتا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہ جو فرمایا من عندی انفسکم، یہ جو مصیبت تم پر آ گئی، یہ جو نقصان تمہارا ہو گیا، یہ جو تمہارے 70 بھائی شہید ہو گئے، شہید ہوئے نا جی جی، ان کا یہ جو خسارہ ہوا ظاہری اعتبار سے نقصان ہوا، اس کی وجہ کیا بنی؟ وہ جو درے پر معمور کیا گیا تھا اور وہاں ایک اختلاف رائے ہوا، ایک معروف بات تو وہی ہے کہ مال غنیمت کی تقسیم کا مسئلہ پیش آ رہا تھا، حالانکہ اس سے بہتر رائے بھی پیش کی جا سکتی ہے. وجہ یہ ہے کہ بدر تو ہو چکا ہے اور بدر کے بعد مال غنیمت کے حصے تو متعین کر دیے جا چکے ہیں، تو پھر یہ مال غنیمت کے لیے کیا نیچے اترنے کا معاملہ تھا؟ نہیں. ایک بات یہ، اور دوسری بات آپ ہی بات کو سیکنڈ کرتے ہوئے، دوسری بات یہ کہ جب مال غنیمت کی تقسیم ہوگی، تقسیم کون کرے گا؟ رسول اللہ، وجہ وجود کائنات محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو کیا اس میں کوئی، بالکل اس کی تقسیم میں کوئی ناانصافی ہو سکتی ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، امکان ہی نہیں. بالکل. تو ایک معروف رائے تو ہمارے پیش کی جاتی ہے غنیمت کے تعلق سے، لیکن یہ بہت اچھا آپ کی طرف سے جواب آیا. ایک بہتر رائے کیا ہے؟ وہ سورہ صف میں ہمارے سامنے آتی ہے بات، واخرا تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب. ایک اور بات تم پسند کرتے ہو، اللہ کی نصرت و فتح آ جائے. تو ایک اجتہادی خطا ہوئی ہے اس موقع پر. یہ محسوس کیا گیا کہ جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان تھا، وہ جو بوٹیوں والی بات بالکل صحیح آپ نے فرمائی، اتنی سخت ہدایت تھی، صحابہ میں سے بعض نے اس کو اس طرح لیا کہ اب تو فتح ہو چکی ہے، اگر وہ اتنی سخت ہدایت تھی بھی تو وہ جب تک کہ معرکہ جاری ہو تب تک کے لیے ہوگا. لیکن اس سے اہم تر بات کیا تھی، ان کے جو مقامی امیر تھے عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ، جو ان کے امیر، وہ ڈسپلن اسلامی نظم کا، سمتعات کا ڈسپلن، ان کو مقرر کیا تھا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے. تو جو مقامی امیر کی جو نافرمانی ہو رہی ہے، وہ دراصل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم سے سرتابی کا معاملہ ہوا. اس کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ من عندی انفسکم کا معاملہ ہے، اصلا یہ تمہاری وہ خطا ہے جس کا نتیجہ اس طور پر تمہارے سامنے آیا. ساتھ میں یہ بھی عرض کر دوں، ہم نے گزشتہ آیات میں بھی گفتگو کی اور آئندہ بھی گفتگو آ رہی ہے کہ اللہ نے جب اس خطا کا ذکر فرمایا تو ساتھ اللہ وَلَقَدْ عَفَا عَنْهُمْ يَعَنْكُمْ، اللہ تمہیں معاف بھی فرما چکا ہے. یہ بھی بہت قیمتی بات، اس سے یہ بھی معلوم ہوا، اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ انبیاء تو معصوم ہوا کرتے ہیں، لیکن بعد میں جو امت آ رہی ہے اس سے تو گناہ ہوں گے، خطا ہوگی. ایسے مواقع پر جب تم سے خطا ہو جائے تو مایوس نہ ہو جانا، توبہ کا دروازہ بھی کھلا ہوگا. اور جو بات بتائی گئی کہ ماضی کو دیکھ کر حاضر کے لیے سبق حاصل کیا جائے، تو قرآن حکیم نے اگر اللہ کے نبی علیہ السلام کے صحابہ کرام کی، منافقین کی بات نہیں کر رہے، وہ تو بعد میں الگ بات کریں گے انشاءاللہ، اگر صحابہ کی بھی کچھ خطاؤں کا ذکر ہوا تو اس میں ہمارے لیے پہلو کیا ہے، خطا آج ہم سے بھی ہو سکتی ہے، اور ایسے میں توبہ کا دروازہ بھی کھلا ہے. اور اگر ماضی کی خطاؤں کا ذکر رب نے فرمایا اور اخلاص والے لوگ تھے تو ان کی معافی کا اعلان بھی وہیں اللہ تعالیٰ فرمایا. سبحان اللہ. اور اطاعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن کو کبھی نہیں چھوڑنا. مشکل تبھی آئے گی، جی مسائل تبھی آئے گی. جہاں اطاعت سے روگردانی کی وہاں مصیبت آ گئی، لیکن جیسا آپ نے فرمایا کہ توبہ، ولقد عفا عنکم اور ولقد عفا اللہ عنہم، معافی دے دی گئی اللہ کی جانب سے. اچھا، اس کے ساتھ میں نے ایک سوال اور بھی رکھا تھا آپ کی خدمت میں، میں چاہ رہا ہوں اس کی طرف بھی اشارہ. بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ یہ اشارہ بدر کے 70 قیدی جو آئے تھے جن کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا گیا، جو ہم پڑھ چکے ہیں پھر بدر کے موقع پر، تو وہاں پر دیکھو تم سے غلطی ہوئی تھی، وہ کیا اس طرح سوچا جا سکتا ہے؟ بعض مفسرین کا یہ خیال ہے، مگر بات یہ کہ وہ ذکر سورہ انفال میں آتا ہے، بدر کے حالات پر تفسیر سورہ انفال میں تفصیل سے آتا ہے، اور اس میں ایک آپشن جو سورہ محمد کی ایک آیت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں اللہ نے ایک آپشن دیا تھا، سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شروع میں ذکر آتا ہے، جب خوب خوریزی ہو جائے، خوب ان کی کمر توڑ دی جائے تو پھر ان کو تم قیدی بنا کر فدیہ لے سکتے ہو. سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں جنگی ہدایات کا ذکر آیا، سورہ انفال میں آیا، وہاں بدر پہ تبصرہ آتا ہے، اور وہاں ایک اللہ کی طرف سے یوں کہیے کہ حدیث میں ذکر آتا ہے عطاب نازل ہوا کہ کیوں ان قیدیوں سے فدیہ جو ہے وہ تم نے
لے لیا، کیوں خوب ان کی گردن نہ اڑا دی گئی ہوتی اور اچھی طرح ان کی کمر نہ توڑ دی گئی ہوتی، تب اس کے بعد فدیے کا معاملہ آنا چاہیے. ہے ذرا ایک حساس موقع دور نبوی کے اعتبار سے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن قرآن وہاں کہتے ہیں اگر ایک بات پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی تو کیا سے کیا نہ ہو جاتا. تو ہم یہ کہیں گے کہ خود اللہ نے اس کی معافی کا اعلان فرما دیا تھا، چنانچہ یہ کہنا کہ یہ اس کا نتیجہ ہے یہ ذرا مشکل محسوس ہوتا ہے. لیکن یہ ضرور کہا جائے گا کہ 70 جو شہید ہوئے تو 35 سے درے پر خطا کا معاملہ ہوا، 35 سے خطا کا معاملہ ہوا تو 70 کی شہادت ہوئی. لیکن اگلی بات ہم پہلے بھی کر چکے بعد میں بھی کریں گے، شہادت اپنی جگہ کتنا بڑا رتبہ ہے. جی اور پھر جو آیات آ رہی ہیں آگے تو ایک ہی موقع ہے، رزق کیسے ملتا ہے، کہاں سے ملتا ہے، اور انہیں مردہ مت کہو، دوبارہ یہ بات کی جا رہی ہے. ایک ہی موقع اور اس میں اتنے سارے پہلو نکل رہے ہیں، ایک طرف تمہاری خطا اس پہ توجہ دلائی جا رہی، دوسری طرف اللہ کی عطا اور معافی کا اعلان ہو رہا ہے، اور جو 70 گئے بھی تو کس شان کے ساتھ گئے. وہ ہم شہداء کے بارے میں آگے بات کریں گے. بات فرمائی مولانا نے کہ اجتہادی خطا ایک طریقہ ہوتا ہے امت کی اصلاح کا، امت کو بتانے کا. ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام سے جب وہ اجتہادی خطا ہوئی، یعنی وہ جو لا تقربہ حاضہی شجرہ، تو وہاں پر امت کو سکھا دیا گیا دیکھو جب کوئی غلطی ہو جائے تو تعویل مت پیش کرنا، جواز مت پیش کرنا، یہ فرما دینا، یہ عرض کر دینا اللہ کے سامنے کہ ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. یہ طریقہ بتا دیا گیا، تو یہاں پر بھی یہ بتایا جا رہا ہے. لیکن میں یہاں پر دو تین باتیں آپ سے سیکھنا چاہ رہا ہوں. ایک تو یہ بتا دیا گیا مِنْ اِنْدِ أَنفُسِكُمْ، یہ تمہاری ہی غلطیاں جو تمہارے سامنے آئیں. اِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، پھر اللہ تعالیٰ اپنی جو قادریت ہے وہ یہاں کیوں ظاہر کر رہا ہے؟ اس میں ایک بڑی حکمت جو بظاہر نظر آتی ہے وہ یہ کہ جو حالات پیدا ہو گئے تھے کہ سرکار زخمی ہو گئے، اتنے لوگ شہید ہو گئے، اتنے گھروں میں غم کی فضا چھا گئی، اور گویا مسلمان انتہائی مشکل حالات کے شکار ہو گئے، تو اس میں بھی مسلمان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے ماشاءاللہ، بلکہ اللہ کی قدرت کاملہ پر یقین رکھنا چاہیے کہ جس طریقے سے بدر میں اس نے ہمیں کامل ترین فتح عطا کی تھی، مستقبل میں بھی ہمیں وہ ایک عظیم فتح عطا کرنے پر قادر ہے. سبحان اللہ. اور بدر میں فتح میں نے ہی دلوائی تھی، میں نے دلوائی، اور جو احد میں جو وقتی حزیمت ہوئی اطاعت رسول نہ کرنے کی وجہ سے، وہ اس کی وجہ بھی میں ہی ہوں. جی ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پہ قدرت کاملہ رکھتا ہے، کل وہ پھر تمہیں اس سے بڑھ کر فتح عطا کرے. اس سے لیکن طریقہ وہی ہوگا یا فتح حاصل کرنے کا کہ جو رسول کہیں بس اس کو مان لو. من آتکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. بنیادی بات یہ ہے کہ حضور کے فرمان پر انسان کو جم جانا چاہیے، کہ چاہے دنیا کچھ کہے سچ وہی ہے جو سرکار دو عالم نے کہا ہے. ظاہری طور پہ مجھے کچھ نظر آ رہا ہو لیکن سچ وہی ہوگا جو حضور نے کہا ہے. یہ کمال اطاعت ہے. جب کمال اطاعت کریں گے تو کبھی راستے سے ہٹ نہیں سکتے. یہ ایک بات کل کے لیے بھی تھی، آج کے لیے بھی، انسان کے لیے. آج کا انسان بھی اگر اس بات کو پیش نظر رکھے کہ میری زندگی میں اگر میں اطاعت رسول پر جمع رہوں گا تو چاہے دنیا مخالفت کرے مگر میں کامیاب رہوں گا. عند اللہ و عند الرسول، میرا مرتبہ وہی رہے گا جو اللہ کے اطاعت گزار بندوں کا رہتا ہے. سبحان اللہ. اچھا اس کے ساتھ ساتھ ایک بات اور بھی آپ کچھ فرمانا چاہ رہے ہیں؟ نہیں آپ فرمائیے پھر میں سوال رکھوں. یہ جو ان اللہ علی کل شیء قدیر، کیا ایک اور بات کیا بتائی جا رہی؟ جی اللہ پھر بھی اس بات پر قادر تھا اور ہے جی کہ تمہیں کوئی تکلیف نہ پہنچتی. جی خطا تو 35 سے ہوئی نا درے پر، 70 شہید ہوئے، مگر جیسے ذکر ابھی آیا کہ خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ تو قادر ہے نا اپنے رسول کو اور ان کے صحابہ کو بچانے پر. لیکن وہ جو بات البقرہ میں ہم پڑھتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. ہم ضرور تمہیں آزمائش میں ڈالیں گے، امتحان میں ڈالیں گے، خوف اور بھوک اور جان اور مال اور ثمرات کے نقصانات کے ذریعے سے. اور اے نبی علیہ السلام صبر کرنے والوں کو بشارت دے دیجیے. دیکھیں نساء، یہ ساری محنت عالم اسباب کے تحت ہو رہی تھی. اللہ چاہتے تو اللہ کے نبی علیہ السلام کو مکہ مکرمہ چھوڑنے کی ضرورت بھی نہیں تھی. اللہ چاہتے تو اللہ کے نبی وہیں ہاتھ اٹھاتے اور اسلام غالب ہو جاتا. اللہ کے لیے اللہ علی کل شیء قدیر ہے، مگر امت کو پیغام دیا جا رہا ہے کہ دیکھو میرے نبی کا چہرہ لہولہان ہو رہا ہے،
میرے نبی کا خون میدان احد میں بہ رہا ہے، میرے نبی کے صحابہ جو ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں، کل تم نے اے نبی کے امتیوں تم نے یہ کام کرنا ہے، ان مراحل سے اگر میں نے اپنے نبی کو گزارا ہے تب میری مدد ان کے لیے آتی ہے، بعد میں میں نے اپنے نبی کی جماعت کو گزارا تب میری مدد ان کے لیے آتی ہے، تو تمہارا کیا خیال ہے گھر بیٹھے تم اللہ کے دین حاصل کر لو گے، گھر بیٹھے تم اللہ کی نصرت حاصل کر لو گے؟ نہیں، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں، گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی، تو یہ میدان سے گزرنا ہوگا، یہ اترنا ہوگا، یہ مصائب برداشت کرنے ہوں گے، یہ سب کچھ جھیلنا ہوگا، ورنہ اللہ علی کل شئین قدیر ہے، کوئی شک نہیں، مگر اسباب کے تحت تمہیں میدان میں اتر کر یہ ساری محنتوں سے گزرنا ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دو باتیں جو یہاں پر نکل کر آئیں سامنے، ایک تو یہ کہ یہ امت کو سکھا دیا گیا، کہ اور کتنا بڑا واقعہ ہو گیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو لہو مبارک ہے وہ بھی بہا، آپ سے زیادہ قیمتی خون دنیا میں کس کا ہو سکتا ہے، کسی کا نہیں ہو سکتا۔ تو امت کو تعلیم دی جا رہی ہے، ایک بات تو یہ، دوسری بات جو فرمائی آپ نے، بلکہ اقبال کا شعر پڑھ دیا کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی، گویا احد میں فضائے بدر پیدا نہیں ہوئی تھی، ایک بات تو یہ۔ دوسری بات یہ کہ جو ان اللہ علی کل شئین قدیر کی بات کی، جس پر آپ نے فرمایا کہ ہاں یہ اللہ کے اختیار میں قدرت میں، پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ یوم التقی الجمعان فبإذن اللہ، یہاں بھی اللہ کا اذن ارشاد۔ نہیں، اصل میں بات یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے، جیسا کہ ابھی ذکر بھی ہو رہا تھا، کہ پوری کائنات کو عالم اسباب قرار دیا ہے، اور انبیاء کو جو ذمہ داری دی گئی وہ یہ کہ حق کو پہنچائے، بات مانتے نہیں مانتے اس کی فکر نہیں کرے، ما علینا الا البلا، ہم پر بات کو پہنچا دینا ہے۔ اگر اس کی منشا یہ ہوتی کہ جناب یہ جو بات نہ مانے اس کو ختم کر دیا جائے، بڑا آسان تھا کہ ملک الموت کو بھیجتا کہ یہ بات نہیں مان رہا اس کی روح قبض کر، لیکن قدرت نے یہ نظام نہیں رکھا ہے۔ ایک روایت میں پڑھ رہا تھا صحیح سیتہ کے اندر کہ جو مسلمانوں کے خلاف سب سے زیادہ بڑھ چڑھ کر آنے والی شخصیت ہے ابو سفیان کی، وہ کبھی ان کی ملاقات ہوئی قیصر روم کے نمائندے سے، پوچھا کیا حالات چل رہے ہیں، ہاں ہمارے پیغمبر آئے ہیں اور یہ ہمارے ان سے مقابلہ ہوتا ہے، پوچھا اس نے کس کیسے خاندان کے، خاندان کا بہت عظیم ہے، شرف بہت اچھا ہے، خلق بہت اچھا ہے، پوچھا پھر تمہارا ان سے کچھ مقابلہ، کہنے ہاں مقابلہ ہوتا ہے، مقابلے میں کیا صورت حال رہتی، کہا کہ کبھی ہم اوپر آ جاتے ہیں کبھی وہ غالب ہو جاتے ہیں۔ تو وہاں پر یہ جملہ ہے جس کو کوٹ کرنے کے لیے میں چاہا، اس نے کہا کہ ہاں یہ تمہارا یہ جملہ علامت ہے کہ وہ جس نے نبوت کا اعلان کیا ہے وہ حق ہے، اسے کہ انبیاء کی سیرت میں یہی ہے کہ کبھی وہ غالب نظر آئیں گے اور کبھی دشمن ان کے اوپر نظر آئے گا۔ تو یہاں پر بھی احد کی جنگ ہو، اس میں بھی ایک آزمائش کے دور سے انسان گزرا، سرکار دو عالم ختمی مرتبہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قدرت کا جو ارشاد ہے اور پورے قرآن کی آیات کو سامنے رکھا جائے تو اس میں بات بالکل سامنے آتی ہے کہ انسان کو ایبسلوٹ اطاعت سرکار دو عالم کی کرنی چاہیے، اپنی مصلحت، اپنے طرز فکر، اپنی رائے اور اپنے غور و فکر کو کام ملانے کے بجائے یہ دیکھنا چاہیے کہ سرکار کا حکم کیا ہے۔ جہاں جہاں سرکار کے حکم کی پابندی کی گئی وہاں نصرت حاصل ہوئی، اور جہاں جہاں انسانوں نے اس میں اپنی رائے کی مداخلت کی وہاں پر انہوں نے نقصان اٹھایا۔ ایک بات اور بھی مد نظر رکھنی چاہیے کہ مال غنیمت کی تقسیم میں اس میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ سرکار جو تقسیم کریں گے وہ عین عدل ہوگی، لیکن جن لوگوں کو حصہ ملنے والے تھا ان میں سب اس بات کے معتقد نہیں تھے کہ حضور یقیناً انصاف کریں، بلکہ ایک ایسا موقع آیا ہے کہ جب حضور مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے تو جن لوگوں کو یہ مال غنیمت مل رہا تھا انہی میں سے ایک شخص نے کہا کہ انصاف کیجئے۔ جی جی بالکل، بلکہ ایک چادر جب موجود نہ پائی گئی پوچھا گیا کہ یہ چادر کہاں گئی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھا لی ہوگی، ماذا اللہ ماذا اللہ ماذا اللہ، قرآن کو کہنا پڑا کہ نبی کی شان یہ نہیں کہ وہ خیانت کرے، وہ خیانت کرے۔ اس پہ گفتگو بھی ماشاءاللہ پچھلے، اس پہ ہم نے تفصیلی گفتگو پچھلی آیات میں کی کہ یہ تو چادر کا معاملہ ہے جو وحی خداوندی آتی ہے اس پہ بھی کوئی خیانت نہیں ہوتی، تمام جو احکام ہیں اور تمام جو کلام ہے یہ کلام الہی ہے
اور منزل من اللائق. اور تیسویں پارے میں یا انتیسویں پارے میں اتنی سخت بات کہی گئی ہے جی کہ اگر یہ نبی اپنی مرضی سے کوئی بات شامل کرے جی ہم اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کے گلا کاٹ دیں جی. یہ درحقیقت اعلان تھا جی دنیا کو سمجھانے کے لیے کہ رسول جو کچھ کہہ رہے صرف اللہ کی طرف سے کہہ رہے ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. لقطعنا منه منه الوتين لاخذنا منه باليمين. ہم اس کا ہاتھ پکڑ لیں گے اور اس کا گلا کاٹ دیں گے. یہ در حقیقت ظاہر ہے کہ حضور کے شان کے خلاف کوئی بات نہیں کہنی تھی, بلکہ دنیا کو یہ سمجھانا تھا کہ حضور کی زبان سے جو لفظ بھی تم تک وحی کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے وہ صرف اللہ کا کلام, نبی بھی اس میں مداخلت کا حق نہیں رکھتا. اس میں ایک در حقیقت قرآن کی حقانیت اور قیامت تک اس کے کلام اللہ ہونے کی ایک واضح یقینی دلیل بھی موجود ہے کہ اس میں حضور کو بھی یہ گنجائش نہیں تھی کہ ایک حرف کا اضافہ کر سکے, اور اسی لیے امت کے لیے بھی قیامت تک کسی کو حق حاصل نہیں ہے کہ قرآن میں کوئی حرف کی کمی کر سکے یا کسی حرف کا اضافہ کر سکے. یہ بیان وہی ہے کہ جو اللہ نے جبریل کے ذریعے بھیجا, جبریل سے پیغمبر تک پہنچا, پیغمبر سے ہم تک پہنچا. اب ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام یہ ہے کہ ان آیات پر غور کریں, تدبر کریں, ماضی کو سمجھیں, حال پر نظر رکھیں, اپنے مستقبل کو اس کی آیت میں سنواریں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ بنیادی نقطہ یہ ہے جو حاصل کلام ہے شیخ صاحب. لیکن کیونکہ یہ ہم یہ آیات مکمل کرنی ہے ہمیں, ایک تو یہ بات ہو گئی اللہ علی کل شیء قدیر فبإذن اللہ, کہ جو تمہیں شکست ہو رہی تھی یہ اللہ کے اذن سے ہو رہی تھی, اللہ کی اجازت سے ہو رہی تھی. دوسری بات تو یہ ہو گئی. ایک اور نقطہ جو سامنے آ رہا ہے, میں چاہتا ہوں اس پر بھی آپ بات کریں, اور پھر ہم یہ بھی سوال میں رکھوں گا آپ دونوں حضرات کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ یہ چاہتا تھا کہ مومن اور منافق دونوں کو الگ الگ چھانٹ کر رکھ دے. اللہ کیوں چاہتا ہے کہ مومن الگ ہو جائیں اور منافق الگ ہو جائیں؟ لیکن پہلے ہم ترتیب سے چلتے ہیں, ذرا یہ بتائیے کہ یہ جو معاملات ہوئے اس میں اطاعت رسول سے روگردانی وجہ حزیمت بنی یا دشمن کا قوت کے حوالے سے بہت زیادہ طاقت کو یکجا کر کے لے آنا؟ پہلی بات درست ہے, دوسری بات صحیح نہیں. جی پہلی بات یہ کہ اطاعت رسول سے اگر روگردانی ہو جی یا اس سے پیچھے ہٹنے کا معاملہ ہو جی یا اس کے تعلق سے خطا کا معاملہ ہو تو مسلمان کو حزیمت یا نقصان یا خسارہ اٹھانا پڑے گا. ورنہ جی پڑھ آئے ہیں اور بدر جی کا گواہ ہے پورا قرآن حکیم کہ کم من فیت قلیلت غلبت فیت کثیرت بإذن اللہ. بارہا ایسا ہوا کہ ایک چھوٹی جماعت اللہ کے حکم سے ایک بڑی جماعت پر غالب آ جاتی ہے. تو دشمن کا طاقتور ہونا ہماری تاریخ کے اعتبار سے یہ اصل مسئلہ نہیں ہوتا ہماری مرعوبیت کا یا شکست کا یا حزیمت کا. ہمارا ایمان کا کمزور ہونا, اطاعت رسول میں کمزور ہونا, اللہ کے تقوی میں پیچھے ہو جانا, یہ تین باتیں میں نے کہیں. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, تو بھی غالب رہو گے اگر تم ایمان والے ہو. اور لعنتم, اگر رسول کو چھوڑو گے تو مشکل میں پڑ جاؤ گے, سورہ حجرات میں آتا ہے. اور ان اللہ مع الذین اتقوا, اللہ تو ہے متقین کے ساتھ. تو جہاں ایمان میں کمزوری آئے, اطاعت رسول میں کمزوری آئے, تعلق مع اللہ میں کمزوری آئے, وہاں حزیمت آ سکتی ہے, وہاں شکست آ سکتی ہے. دشمن کی طاقت کا زیادہ ہونا بندہ مومن کے لیے یہ مسئلہ نہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہ نقطہ جو برآمد ہوا نا کہ دشمن کی قوت تمہاری وجہ شکست یا وجہ حزیمت نہیں ہے, تمہاری اپنی کوتاہیاں وہ وجہ حزیمت ہیں. اس پہ ارشاد فرمائیے. جی بالکل, کیا نصیحت ہے؟ جی بالکل بجا ہے, جیسا کہ قرآن مجید کی متعدد مقامات پر ایسی آیات سامنے ہیں کہ جو اطاعت رسول ہی نہیں, اگر رسول کا کوئی نمائندہ ہو جی اس کی اطاعت میں بھی انحراف کیا جائے گا تو لازماً نقصان اٹھانا پڑے گا. مثلاً تالوت. جی تالوت نبی نہیں ہے جی, نبی کے نمائندے ہیں. ٹھیک, اس بعث اللہ ہو, اللہ نے ان کو بھیجا. ٹھیک, نبی سے لوگوں نے فرمائش کی کہ ہمارے لیے ایک حاکم معین کیجیے, انہوں نے اللہ سے کہا, اللہ نے کہا کہ تالوت. جب تالوت لے کر چلتے ہیں اپنے لشکر کو تو راستے میں ایک نہر پڑی. جی لوگوں نے کہا کہ ہم پیاس لگی پانی پینے کا, نہیں پانی مت پینا, یہاں پانی مت پینا. آگے بڑھ گئے, مگر ظاہر ہے کہ وہ اطاعت کامل نہ ہو تو نقصان اٹھانا پڑتا. اور اگر پینا بھی تو اتنا پینا ہے, پیاس بجھ جائے پیٹ بھر کے نہیں پینا. اور وہاں بھی 313 جو بچے
جی جو جو بچے جن لوگوں نے پانی پی لیا تھا وہ سمجھے نا پیاس سے اور خامخا یہ منع کر رہے ہیں ہمیں جی یہ تو ویسے ویسے منع کر رہے ہیں جی ہمیں تو پیاس لگ رہی ہے ان کو کیا پتا ہمیں کتنی پیاس لگی ٹھیک تو انہوں نے انحراف کیا ٹھیک انحراف کیا پانی پی لیا جی گٹ گٹا کے جی جس نے پانی بھرپور طریقے سے پیا وہ مقابلے پر ٹھہر نہ سکا ٹھیک یہ فطری اثر ہے جی چاہے نبی کا ہو حکم ہو یا نبی کے نمائندے کا حکم تالوت بحیثیت انسان نہیں چل رہے تھے تالوت چل رہے تھے کہ نبی کے نمائندے کے حصے سے چل رہے تھے بہت اچھی بات ماشاءاللہ بہت اچھی تو جب نبی کے نمائندے کے حکم سے کے حیثیت سے چل رہے تھے اب ان کا فرمان در حقیقت جانشینی تھی اس نبی کی جس کے نمائندے بن کر چل رہے تھے یہاں پر جو مخالفت کرے گا خود نقصان اٹھائے گا اب یہاں جو قرآن ہے کہ ان دیا انفسکم تالوت کے معاملے میں بھی یہی تھا کہ ان لوگوں کو جنہوں نے پانی پیا نقصان اٹھانا پڑا پریشانی میں پڑے یہ تالوت کی بنا پر نہیں پڑے تھے اپنی بنا پر پڑے تھے چونکہ انہوں نے اطاعت کے راستے سے انحراف کیا یہی وجہ ہے کہ انبیاء کے حالات میں ہم جو بات پڑھتے ہیں وہ یہ ہے کہ نبی کے اطاعت کرو مگر ایبسلوٹ اطاعت کرو اس کے قول کی بھی اطاعت ہونی چاہیے اس کے عمل کی بھی اطاعت ہونی چاہیے وہاں پر اپنی رائے کی مداخلت کے بجائے یہ پیش نظر رکھنا چاہیے کہ یہ اللہ کی طرف سے کہہ رہا ہے جب اللہ کی طرف سے کہہ رہا ہے تو اس کی مخالفت در حقیقت اللہ کی مخالفت ہے تو یہ تمام مواقع جو اسلامی تاریخ میں ہمارے سامنے آئے ہیں یا ماضی میں سامنے آئے ہیں ان سب میں بنیاد یہی ہے کہ اطاعت رسول کو ہر چیز پر مقدم قرار دو آج بھی عالم اسلام اگر اس بات پر مطمئن ہو جائے کہ جناب ہمیں صرف حکم رسول کی اطاعت کرنی ایک حکم سب کے سامنے ہے مگر اس کو نظر انداز کیا جا رہا ہے کہ المسلم من سلم الناس من یدہ ولسانہ سبحان اللہ مسلمان وہ جس کے ہاتھ اور زبان سے ہر مسلمان محفوظ رہے دونوں طریقے سے روایت ہے یہ ایک میں یہ کہ المسلم من سلم الناس من یدہ ولسانہ اور دوسرے میں کہ المسلم من سلم المسلمون من یدہ ولسانہ مسلمان وہ جس کے ہاتھ اور زبان سے مسلمان محفوظ ہوں اور دوسری میں کہ مسلمان وہ جس کے ہاتھ اور ہاتھ اور زبان سے سب لوگ محفوظ ہیں آج المیہ یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کو یہ ملک حاصل کیا گیا تھا کہ تعلیمات اسلام پر معزز انداز سے زندگی گزاری جائے دنیا کے لیے نمونہ پیش کیا مگر نہایت افسوس کی بات ہے کہ ہم نے حضور کی تعلیمات کو بھلا دیا اور یہاں مسلمان کے ہاتھ اور زبان سے نہ مسلمان محفوظ ہے نہ انسان محفوظ ہے تو اس لیے ہم سب کو پلٹ کر جانا پڑے گا اطاعت رسول کی بنا پر ہمارے ملک کے یہ مسائل بھی حل ہو سکتے ہیں اگر ہر شخص جو کلمہ پڑھتا ہے وہ طے کر لے کہ میرے ہاتھ اور میری زبان سے کسی کو نقصان نہ پہنچے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حکم رسول کی بات آئی جی تو حجۃ الوداع بھی یاد کر لیجئے جی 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 جیسے عرفے کا دن جی اور ذلحجہ کا مہینہ اور حرم کی مقدس زمین حرام ہے یعنی اس کی حرمت پامال کرنا حرام جی اسی طرح تم پر ایک دوسرے کی جان ایک دوسرے کا مال اور ایک دوسرے کی آبرو بھی حرام ہے بات بہت مناسب بہت پیاری حکم رسول پر آ جائیں تو ہمارے مسائل سے ہمیں چھٹکارا مل سکتا ہے جان مال آبرو حرام ایک دوسرے کی تم پر اسی طرح جیسے عرفے کا دن نو ذلحجہ اور ذلحجہ کا مہینہ اور حرم کی مقدس زمین ٹھیک ہے یہ بھی اطاعت رسول کی ایک قسم ہے جی حرام قرار دیا لگ رسول کہ ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی آج اسی طرح جی اتباع کریں جس طرح فرمایا علامہ صاحب نے کہ ایبسلوٹ آپ ایبسلوٹلی مطلب یہ کہ آپ کو مکمل طور پر بس اپنے آپ کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دینا ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ روضہ رسول کی طرف اشارہ فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ ان کے بعد تو کسی سے اختلاف ہو سکتا ہے ٹھیک علمی اختلاف ہو سکتا ہے نا جی تعبیرات کا اختلاف ان کے بعد ان سے نہیں ہو سکتا جی یہاں اختلاف آیا تو ایمان کی طرف ہے جی تو وہ جو آپ نے آیت پڑھی دوبارہ میں بھی کوٹ کر دوں ما آتاکم الرسول جو دے حکم رسول تمہیں مانو جی اور وما نہاکم عنہ فانتہوا اور جس بات سے روک دیں جیسے حرمت جان مال اور آبرو کی بات ہوئی اس سے اپنے آپ کو روک لیں ٹھیک ہے اور حکم بھی ایسے مانو اطاعت بھی ایسے کرو کہ دل میں کوئی کجی نہ ہو سورہ نساء آیت نمبر 65 فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم مما قضیت یسلموا تسلیما آپ کے رب کی قسم ایمان ہی نہیں اگر اپنے معاملات میں آپ کو حکم اور فیصلہ اتھارٹی تسلیم نہ کریں اور جو آپ حکم فرمائے اس پر کوئی دل میں تنگی محسوس نہ کریں اور جب تک اپنے آپ کو اس حکم کے سامنے پورے طور پر سرینڈر نہ کر دیں جھکا نہ دیں اے نبی آپ کے رب کی قسم ان کا ایمان ہی نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حکم کون سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ اب یہ آیت مکمل ہوتی ہے، 166ویں آیت شروع ہم کر رہے ہیں، ایک آخری یعنی آخری آج کے پروگرام کا آخری حصہ، اور 66ویں آیت شروع ہو رہی ہے، 166ویں۔ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، ایک بات بہت اہم نقطہ ہے یہ، اور اس سے پہلے میں نے سوال رکھا تھا آغاز میں کہ اللہ تعالیٰ مومن اور منافق کے درمیان ایک فرق رکھنا چاہتا ہے، بتا دینا چاہتا ہے، تاکہ اس جو تمام معاملات ہوئے اللہ تعالیٰ یہ مومن اور منافق کے درمیان جو کھوٹ نکالنا چاہ رہا ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ یہ لوگ جو ساتھ دے رہے ہیں ان کی حیثیت نمایاں ہو جائے، ٹھیک، تاکہ لوگ اپنی زندگی میں اس سے درس حاصل کریں کہ جن کا ایمان نمایاں ہو گیا ان کو فالو کرنا ہے، ٹھیک، اور جن کا نفاق نمایاں ہو گیا ان سے بچ کے رہنا ہے۔ سرکار نے منافقین کو قتل نہیں کیا، لیکن قدرت نے ایسے بہت سے مواقع فراہم کر دیے کہ لوگوں پر یہ واضح ہو جائے کہ خالص مومن ان میں کون بیٹھا ہوا ہے اور منافق کون بیٹھا ہوا ہے، کمزور ایمان والے کون ہیں، مضبوط ایمان والے کون ہیں، کون رسول کے حرف پر جان دینے کو تیار ہے اور کون اپنے دل میں سوچے گا کہ یہ جو بات کہہ رہے ہیں یہ ہمارے نفع میں ہے یا نقصان میں۔ تو چونکہ قدرت کے پیش نظر مستقبل کے افراد بھی ہیں، جی، اب بزم رسول تو یہ سب بیٹھے ہوئے ہیں، جی، وہ بھی بیٹھ گئے ہیں جو کامل ایمان ہے اور وہ جو ناقص ایمان ہے، سب بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب قدرت چاہتی ہے کہ لوگوں پر واضح ہو جائے، تو اس نے ایسے امتحانات ڈالے تاکہ اس امتحان میں نکھر کا سامنے آ جائے کہ یہ ایمان میں پختہ ہے، یہ ایمان میں کمزور ہے، تاکہ مستقبل کے لوگ، جی، ان جو لوگ ایمان میں پختہ ہیں ان کو فالو کریں اور جو ایمان میں کمزور ہیں ان کو ذرا اندازہ۔ جی، اور عبداللہ بن عبی کا کردار بھی سامنے آ جاتا ہے، اور اس کے بعد جو آیات آ رہی ہیں کہ جب جنگ والے دن اس سے کہا گیا کہ تم چلو آؤ جنگ کرو، جب واپس وہ چلا گیا، صحابہ کرام گئے، مومنین گئے سمجھانے کے لیے اسے، اس نے یہ کہا کہ آج تو جنگ ہوگی بھی نہیں، ویسے اس نے یہ تک کہہ دیا، وہ گھر پہ بیٹھا رہا۔ اور اس کے بعد کیا ہوا کہ جب غزوہ احد ہو گیا، اگلے روز سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پھر صحابہ کو لے کے اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ وہ دوبارہ لشکر لے کے آ رہا ہو، ابو سفیان تو مقابلہ کریں گے ہمراہ الاسد تک، جو کہ مدینے سے 8 میل دور ہے، وہاں تک گئے، اور اس میں کون کون لوگ، ایسے بھی لوگ شامل تھے جو زخموں پہ پٹیاں بنی ہوئی تھی، بعض کو کندھے پہ اٹھا کے لے جایا جا رہا ہے اور وہ لڑنے کے لیے جا رہے ہیں، زخمی ہیں لیکن اہل ایمان ہیں، جی جی، کیونکہ اللہ کا حکم کہ رسول کا حکم ہے کہ جاؤ ان کے پیچھے اور ان کا پیچھا کرو، تو زخموں سے چور چور ہونے کے باوجود حکم ہے، حکم رسول آ رہا ہے، تو اس کی پاسداری میں اپنے جسم کی فکر نہیں، اپنے زخموں کی فکر نہیں، اپنے اعضاء کی فکر نہیں، فکر ہے کہ رسول کے حکم کی اطاعت میں کمی نہ رہ جائے، سبحان اللہ۔ اور اس سے ایک میسج اور بھی کفار کو جا رہا تھا، جی، کہ یہ لوگ اپنے دین میں اتنے مستحکم ہیں، جی، اتنے مستحکم ہیں کہ زخمی حالت میں بھی ہمارا پیچھے کرنے کے لیے آگے تھے، اللہ اکبر، لہذا ان سے ان کی ہمت ٹوٹ گئی، بزدلی ان پر چھا گئی، اور مکے میں قحط بھی آ گیا، یہ اللہ کی مدد ہوتی ہے، اور یہ فراست تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ظاہری جنگی حکمت عملی کے اعتبار سے دیکھیں کہ 70 تو شہید ہو گئے مسلمان، اور بقیہ مسلمان ان کی مرم پٹی اور دیگر امور میں مصروف ہوں، اور ان کو اگر مشرکین کو کوئی احساس ہو وہ پلٹ کر دوبارہ حملہ آور نہ ہو، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے ڈیفینسو نہیں بلکہ اوفینسو کہیے آج کی اصطلاح میں، یا اگریسو کہیے، اقدامی کہیے آپ اس کو، کہ اللہ کے نبی نے صحابہ کو ان کے پیچھے روانہ کیا اور وہ مرعوبیت پھر ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دی، کہاں وہ 70 شہید ہوئے ہیں، خطا کا معاملہ ہوا، اور کہاں اٹھے اور نکل پڑے ہیں، تو ادھر اللہ نے ان کے دلوں میں روح پیدا کیا، پیچھے مکے میں ان کے لیے مسائل اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیے، ایک ہی گراؤنڈ پر آپ کو نظر آ رہا ہے، ذرا خطا ہوئی تو حادثہ ہو رہا ہے، اور اگر پکار لگی اور پھر زخموں سے چور ہونے کے باوجود کھڑے ہوتے تو اللہ کی ایسی مدد آتی کہ جن کے تو 70 کی شہادت ہوئی، اب انہی کے دلوں میں کفار میں اللہ نے روح پیدا کر کے ان کو چلتا کر دیا، جی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کو اگلے دن تیار کیا تو آپ نے فرمایا کہ آئیے ان کا مقابلہ کرتے ہیں، اور اگر کوئی میرے ساتھ نہیں جا رہا تو میں تنہا جاؤں گا، میں تنہا جاؤں گا، اور
یہ لیڈرشپ ہے آپ کے آج کے اعتبار سے، یہ آج کے اعتبار سے لیڈرشپ ہماری زبان میں، جی جی جی، لیڈنگ فرام دا فرنٹ، یہ قائدانہ صلاحیتیں ہوتی ہیں جو ایک ٹیلی فون کال پر یو ٹرن نہیں لے لیا جاتا، بلکہ وہ ڈٹ کر کھڑی ہوتی ہے، ڈٹ کے کھڑے ہوتے ہیں، یہی فرق ہوتا ہے مومن کا اور منافق کا، اور وہ پیچھے نہیں ہوتے آگے ہوتے ہیں، جی انتم الاعلون ان کنتم مومنین، ماشاءاللہ ایک تڑی لگ جاتی ہے کہ ہم تمہیں پتھر کے زمانے میں پہنچا دیں گے، کون ہوتے ہیں تڑی لگانے والے، اور اس امت جی اس تڑی پر یو ٹرن لینے کے بعد پاکستان میں کیا دودھ اور شہد کی نہریں جاری ہو گئیں، مصیبتوں کا انبار بن گیا، انبار بن گئے، مصیبتوں کے انبار کے ساتھ ساتھ میں تو بات وہی کر رہا ہوں جو آپ نے فرمائی، اور آپ نے فرمائی اطاعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے فائدہ ہو رہا ہو یا نقصان ہو رہا ہو، میرے رسول نے فرما دی ایک بات تو میرے دل میں کجی نہیں آئے گی، میں اطاعت رسول کے لیے پیدا ہوا ہوں اور مجھے اطاعت ہی پر جان دے دینی ہے، یہ ہے میری زندگی کا مقصد، یہ کیا ہوتا ہے کہ میں اپنے مسلمان بھائیوں پر بومبنگ کراؤں، اللہ میں مسلمانوں کا خون بہاؤں اور میں کہوں کہ میں آپ کا نان نیٹو الائی ہوں، اللہ اکبر، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح قلم تیرے ہیں، یہ جہاں تو چھوٹی سی بات، چھوٹی سی بات ہے، یہ تو ایک تقدیر ہے، لوح و قلم جو ہے نا وہ اصل میں وہ ہے، سب کچھ ہمارے ہاتھ میں، علامہ صاحب میں بڑا ممنون، بڑا شکر گزار آپ کا، بہت مولانا جی، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا اہم گفتگو، پروگرام کا وقت یہاں ختم ہو رہا ہے، خواتین حضرات انشاءاللہ ہم اسی گفتگو کو کل بھی لے کر آگے چلیں گے، کوئز کل کا سوال ہم نے یہ رکھا تھا آپ کی خدمت میں کہ ہجرت کے وقت مقام قبا میں سب سے پہلے مکہ مکرمہ سے آ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے والے صحابی کون تھے، درست جواب امیر المومنین حضرت علی مرتضی کرم اللہ وجہ، آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے، 10 ذی الحج کو جس دن قربانی دی جاتی ہے اس دن کو کیا کہا جاتا ہے، 3 آپشنز، یوم نہر یا یوم عرفہ یا یوم ترویہ، خواتین حضرات درست جواب جو آپ سمجھتے ہوں روانہ فرمائیں، ہمارے فون نمبرز ہیں 0092134300980 اور 981، ہمارا ای میل ایڈریس ps@duniatv.tv، ہمارا ایس ایم ایس کا نمبر 3031، خواتین حضرات یہ وقت ہے قرآن اندازی کا، علامہ صاحب قبلہ آپ تشریف لائے ہیں، آپ کے دست مبارک سے ایک پرچی اس بال میں سے آپ یہ نکال لیجئے، نہیں آپ اعلان کریں گے، آپ اعلان کریں گے جناب، محمد اعظم خواجہ، کہاں سے، چائنا، الحمدللہ محمد اعظم خواجہ صاحب چائنا سے آپ کی خدمت میں دنیا ٹی وی کی جانب سے دین کتب پر مشتمل تحفہ پیش کیا جا رہا ہے، خواتین حضرات دیکھیے یہ پروگرام کہاں کہاں تک جا رہا ہے، بلغ ما انزل الیک، قرآن کریم کی آیت کا ایک حصہ ہے، بس پیغام کو پہنچانا ہے اور ہدایت کے سلسلے بڑھتے رہتے ہیں، آگے چلتے رہتے ہیں، ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم، خواتین حضرات پروگرام کا اختتام ہوتا ہے روزانہ آج کی بات پر، اور آج کی بات میں قول ہوتا ہے صاحب نہج البلاغہ امیر المومنین حضرت علی مرتضی کرم اللہ وجہ کا، آپ فرماتے ہیں لوگوں کو اسی طرح معاف کرو جیسے تم خدا سے امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کرے گا، انیق احمد کو کل تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔